Assalamualaikum dear students. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है इम्पोर्टेंस ऑफ सॉइल, यानी कि अब तक मैंने आपको पढ़ाया है कि फॉर्मेशन ऑफ सॉइल, कैसे सॉइल बनती है, इसके टाइप्स क्या क्या है। तो आज हमें पढ़ना है इम्पोर्टेंस ऑफ सॉइल। अभी जो सॉइल है ये इसकी इम्पोर्टेंस, इसकी ज़रूरियात क्या है। सॉइल इज़ वेरी यूज़फुल फॉर फार्मर्स। अगर हम खेती बाड़ी की बात करेंगे, काश्तकारी की बात करेंगे, तो वो सब खेती बाड़ी इसी सॉइल में होती है। सॉइल के बगैर ये पॉसिबल ही नहीं था कि हम प्लांट जो है, वेजिटेशन जो है, खेती बाड़ी जो है कर सकते हैं। दैट मीन्स इट वाज इम्पॉसिबल टू ग्रो प्लांट्स विदाउट सॉइल। यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सॉइल की कितनी इम्पोर्टेंस है। अगर हम प्लांट्स ही नहीं ग्रो कर सकते थे, यानी कि अगर सॉइल ना होती तो हम प्लांट्स नहीं ग्रो कर सकते थे, और जो प्लांट्स, अगर हम प्लांट्स ही ना ग्रो करते, दैट मीन्स लाइफ वाज इम्पॉसिबल, ज़िंदगी ही मुमकिन नहीं थी। क्योंकि जो भी एनिमल्स हैं इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स, वी ऑल गेट फूड and air, that is oxygen, which is very necessary for living things. ये सब हम प्लांट से हासिल करते हैं। यानी कि अस जिंद रोजन खतर गज़ा हासिल करा कुलियों पे। जिंद रोजन खतर युस ऑक्सीजन अंदर नेवान छ, यानी कि शाह युत इस खालान छ, तथ मन छ ऑक्सीजन नेवान। अस सोरी एयर अंदर नेवान कि, बल्कि हम उसमें सिर्फ ऑक्सीजन का इस्तेमाल करते हैं, और वो ऑक्सीजन हम प्लांट से हासिल करते हैं। तो दैट मीन्स कि ये जो प्लांट्स है, विदाउट प्लांट्स लाइफ वाज इम्पॉसिबल, और विदाउट सॉइल प्लांट्स विल नॉट ग्रो। अगर सॉइल ही ना होती तो हम प्लांट्स ही ना उगा सकते थे। यानी कि फार्मर जो है खेती बाड़ी कहाँ करते, अपनी काश्तकारी जो भी वेजिटेशन होती वो कहाँ पे करते। रॉक्स में तो प्लांट्स नहीं उगाए जाते हैं। तो ये सॉइल जो है इट इज़ वेरी यूजफुल फॉर क्रॉप फील्ड्स। जो भी हम क्रॉप्स उगाते हैं, जो भी खेती बाड़ी होती है, वो सब इसी सॉइल में होती है। डिफरेंट, अब आपने देखा कि ये सॉइल जो है इट इज़ ऑफ डिफरेंट टाइप्स। क्लेई सॉइल है, सैंडी सॉइल है, लोमी सॉइल है। तो डिफरेंट टाइप्स जो सॉइल है, चाहे लोमी है, क्लेई है या सैंडी सॉइल है, these all types of soils are used for different types of growing of different types of क्रॉप्स। यानी कि ये जो मुख्तलिफ किस्म की सॉइल है, इन सब सॉइल्स की किस्में जो हैं, इन पर हम मुख्तलिफ किस्म के प्लांट्स ग्रो करते हैं, मुख्तलिफ किस्म की खेती बाड़ी करते हैं। यानी कि आप ये नहीं कहेंगे कि सैंडी सॉइल जो है इसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, या क्लेई सॉइल है इसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि जो भी सॉइल की किस्म है उस पर हम मुख्तलिफ किस्म की जो क्रॉप्स हैं, जो फसलें हैं, उगा सकते हैं। सॉइल इज़ आल्सो होम टू वेरियस एनिमल्स एंड इंसेक्ट्स। अगर हम इसके अलावा की बात करेंगे, यानी कि ये जो सॉइल है इस पर हम जो भी फसलें हैं वो हम सभी सॉइल्स पर उगाते हैं, जो भी प्लांट्स होते हैं वो इसी सॉइल पर ग्रो करते हैं। इसके अलावा यानी कि ये अब ये जो सॉइल है ये सिर्फ इम्पॉर्टेंट प्लांट्स की ग्रोथ के लिए नहीं है, बल्कि बहुत सारे एनिमल्स हैं, बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं, कीड़े मकोड़े हैं जो इस सॉइल में रहते हैं। यानी कि सॉइल जिनका घर है। यानी कि ये जो सॉइल है ये शेल्टर है, ये घर है बहुत सारे कीड़े मकोड़ों का। जैसे आप देखते हैं अर्थवर्म जो है, या बीटल्स है, या स्नेल्स है, या आंट्स है, दे ऑल लिव इन सॉइल। ये सभी इसी सॉइल में रहते हैं, यानी कि सॉइल इनका घर है। सॉइल इज़ देयर होम। जो भी अर्थवर्म है, बीटल्स है, स्नेल्स है, या आंट्स है, ये सभी इसी सॉइल में रहते हैं। अर्थवर्म जो है ये भी सॉइल को फर्टाइल करने में एक अहम रोल अदा करते हैं। कौन? अर्थवर्मस। ये भी सॉइल को जरखेज बनाने में एक अहम रोल अदा करते हैं, क्योंकि ये सॉइल में ही रहते हैं। जब ये मरते हैं तो सॉइल के साथ ही धीरे धीरे डिके हो जाते हैं, जिसकी वजह से सॉइल की जरखेजी बढ़ जाती है। इसके अलावा ये जो है ये अर्थवर्मस दे आल्सो नोन एज नेचुरल प्लोज। जैसे आप देखते हो कि फार्मर जो है जो भी सीड वो बोता है, उस सीड के बोने से जब वो फॉर एग्जांपल येल ते इस ब्योल ववान छ ज़मीनस मज, अस इथे पटी ब्योल देवान ज़मीनस मज दरित कि, बल्कि अस ये वायां गोडनेथ
پلو گوٚو زٔمیٖن وایُن تہٕ یا چھِ أسۍ ہَسا چھِ یہِ زٔمیٖن وایان ٹرٛیکٹَرو سۭتۍ تِکیٛازِ یہِ کیٛازِ چھِ أسۍ یہِ زٔمیٖن وایان تِکیٛازِ یُس ہَسا یہِ سویِل آسان چھِ یہِ ہَسا گژھِ فرٛی اَمہِ سۭتۍ ییٚمہِ واینہٕ سۭتۍ ییٚمہِ ذٔریعہِ ہَسا اَتھ منٛز ایر تہِ ہیٚکہِ اَصٕل پٲٹھۍ وٲتِتھ آب تہِ ہَسا ہیٚکہِ اَصٕل پٲٹھۍ وٲتِتھ کُلۍ کٮ۪ن موٗلَن تانۍ تِکیٛازِ یُس ہَسا یہِ کُل چھِ أمِس ہَسا چھِ گرٛو کَرنہٕ خٲطرٕ آبٕچ تہِ ضروٗرت ایرٕچ تہِ ضروٗرت تہٕ یوٚتانۍ زٔمیٖن واینہِ آسان چھِ یہِ چھِ آسان زٔمیٖن دٔر یہِ چھِ آسان ٹایٹلی بنٛد کٔرِتھ مگر یُتھُے یہِ زٔمیٖن واینہِ یِوان چھِ یہِ چھِ یَلہٕ گژھان اَتھ منٛز چھِ آب ہٮ۪کان آرام سان کُلِس موٗلَس تانۍ وٲتِتھ ہوا تہِ ہَسا چھِ أمِس موٗلَس تانۍ ہٮ۪کان وٲتِتھ سَن لایٹ تہِ ہَسا چھِ أمِس موٗلَس تانۍ ہٮ۪کان وٲتِتھ ییٚمہِ سۭتۍ ہَسا یہِ کُل اَصٕل پٲٹھۍ گرٛو کَران چھِ اب یہ جو ارتھ ورمز ہے دے ایکٹ ایز نیچرل ٹِنی پلوز یہ بھی یِم تہِ چھِ مدد کران أمِس زٔمیٖندارَس زٔمیٖن واینَس منٛز یعنی کہ جیسے آپ دیکھتے ہو یہ بارش کا موسم ہوتا ہے تو جب بارش تھم جاتی ہے یا بارش پڑتی ہے تو آپ دیکھتے ہو کہ زمین سے یہ باہر نکلتی ہے تو آپ کیا کرتے ہو کہ جب بارش رکی ہوئی ہوتی ہے تو آپ اس زمین پہ چھوٹے چھوٹے کریکس ہوتے ہیں جہاں سے یہ ارتھ ورمز باہر نکلتے ہیں تو یہ اس کو یِم چھِ اَتھ زٔمیٖنَس واینَس منٛز مدد کران تِتھ پٲٹھۍ چھِنہٕ وایان کہِ یِتھ پٲٹھۍ ٹرٛیکٹَر چھِ مگر یِم تہِ ہَسا چھِ اَتھ أنٛدٕرۍ کِنۍ یِتھ پٲٹھۍ ہَسا ٹرٛیکٹَر زٔمیٖنَس وایان چھِ یَلہٕ کَران چھِ یِتھَے پٲٹھۍ ہَسا چھِ یِم ارتھ ؤرمٕز تہِ ہیٚلٕپ کَران أکِس زٔمیٖندارَس یہِ زٔمیٖن أنٛدٕرۍ کِنۍ یَلہٕ کَرنَس منٛز ایز دے موٗ تھرٛوٗ دا سویل جب وہ زٔمیٖن میں چلتے ہیں دے ڈِگ ٹنلٕز تِم ہَسا چھِ یِتھ پٲٹھۍ ٹنل آسان چھِ یِتھَے پٲٹھۍ ہَسا چھِ یِم ٹنلہِ ہٕنٛدۍ ٹنل ہِش بَناوان اَتھ زٔمیٖنَس منٛز دیٹ ایلو ایر اینڈ واٹر ٹو ریٖچ دا سویل یِمو ذٔریعہِ ہَسا آب ہوا اَتھ زٔمیٖنَس منٛز واتان چھِ ہینٕس پلانٹٕس گرو اِن سویل وِد ایٖز ییٚمہِ سۭتۍ ہَسا آرام سان یہِ کُل گرو کَران چھِ اَتھ سویلہِ منٛز تِکیٛازِ أمِس ہَسا چھِ آب تہِ واتان اور أمِس ہَسا چھِ ہوا تہِ واتان تِکیٛازِ یِم ارتھ ؤرمٕز چھِ یِم تہِ ہَسا چھِ ٹنلٕز ہِش بَناوان یِم گیپ ہِش بَناوان یِمو سۭتۍ ہَسا آب تہٕ ہوا اَتھ کُلۍ کِس موٗلَس تانۍ واتان چھِ ییٚمہِ سۭتۍ ہَسا یہِ کُل اَصٕل پٲٹھۍ گرو کَران چھِ سم پلانٹس آر ایٖٹن ایز فوڈ باے ہیوٗمنٕز اینڈ سم اینِمٕلٕز تہٕ یِم تہِ ہَسا پلانٹٕس چھِ أسۍ ہَسا چھِ پَنُن غذا یِمو پٮ۪ٹھ حٲصِل کَران أسۍ ہَسا چھِ کُلٮ۪ن ہٕنٛدۍ مختلف پارٹٕس کھٮ۪وان ایز اے فوڈ کُنہِ کُلِکۍ چھِ أسۍ روٗٹٕس کھٮ۪وان کسی کے ہم لیوٕز کھاتے ہیں کسی کا فروٹ کھاتے ہیں تو یہ جو پلانٹس ہے چاہے انسان ہو یا باقی اور جانور ہو وہ سب انہی پلانٹ سے اپنی غذا حاصل کرتے ہیں پوٹرز جو ہوتے ہیں جِمن أسۍ کرٛال وَنان چھِ میک پوٹری یوٗزِنگ کلے سویل یا ییٚتٮ۪تھ چھُو تُہۍ وٕچھان کرٛال چھِ بَناوان میٚژِ بانہٕ تہٕ اَتھ منٛز چھِ یہِ کلے سویل استعمال کران پیٖپل آلسو یوٗز مڈ ٹو میک کچا ہاؤس یہ جو لوگ ہے یہ دے آلسو یوز مڈ اس مٹی کا استعمال کرتے ہیں جو یہ کچا ہاؤس ہوتا ہے جو مٹی کے بنے ہوئے ہوتے ہیں جس میں یہ مٹی کا استعمال ہوتا ہے جس میں گھاس کا استعمال ہوتا ہے تو یہ جو لوگ ہیں اس کچے ہاؤس کو بنانے میں اس مٹی کا استعمال کرتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں یہاں پر پڑھنا ہے راکس تو راکس جو ہے راکس ہم پتھر کو بولتے ہیں راکس ہیو اے وائڈ ویرائٹی آف یوز راکس جو ہے اس کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے یعنی کہ راکس کو ہم بلڈنگز بنانے میں استعمال کرتے ہیں اب راکس جو ہے مختلف قسم کے ہوتے ہیں راکس آر آلسو آف ڈفرینٹ ٹائپس راکس جو ہے مختلف قسم کے ہوتے ہیں اس میں اگر آپ دیکھیں گے گرینائٹ ایک قسم کا راک ہے یہ بہت زیادہ ہارڈ ہوتا ہے سخت ہوتا ہے اٹ از یوزڈ ان فلور ٹائلز اینڈ کچن سلیبس یہ جو گرینائٹ ہوتا ہے اٹ از ویری ہارڈ اٹ از یوزڈ ان میکنگ ٹائلز ٹائلہٕ بناونَس منٛز ہَسا چھِ یہِ استعمال گژھان ماربل جو آپ دیکھتے ہو ٹائلز آپ دیکھتے ہو کچن میں لگاتے ہو یا یہ واش رومز ہوتے ہیں وہاں پر لگاتے ہو ماربل بھی آپ سب کو پتہ ہے کچن میں لگا ہوا ہوتا ہے اٹ از یوزڈ ٹو میک ٹائلز یہ ٹائل بنانے میں استعمال کیا جاتا ہے اسٹیچوز بنانے میں استعمال ہوتا ہے یا بلڈنگس یا مونومنٹس بنانے میں استعمال ہوتا ہے